أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین السلام علیکم آج ہم مقدمہ میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے ایک دعا پڑھنا سیکھیں گے یہ سورہ بنی اسرائیل کی قرآن مجید کی ایک آیت ہے مقدمہ میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے اس آیت کو روزانہ کسی نماز کے بعد 133 مرتبہ پڑھتے رہیں حق پر ہوگا تو انشاءاللہ ضرور کامیاب ہو جائے گا اس آیت کو روزانہ کسی نماز کے بعد 133 مرتبہ پڑھتے رہیں یہ سورۃ البنی اسرائیل کی ایک آیت ہے چلیں اس آیت کو سیکھتے ہیں وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا یہ سورہ بنی اسرائیل کی ایک آیت ہے ناظرین اگر آپ میں سے کوئی بھی آن لائن قرآن مجید سیکھنا چاہتا ہے تو ہمارے اس نمبر پر رابطہ کر سکتا ہے جزاک اللہ